السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ میں ہاں ملک سور عباس، تو سمرا یوٹیوب چینل دے دے پہ امید کریں ٹھیک ہو سو کہ آج جب ولاگ شروع کریں دے پہ ولاگ شروع کرن تو پہلے میرے چینل نو سبسکرائب کر گئے سو تے یہ ہے آج جب ولاگ کہ آج سارے کنوں پیار ہو گئے ماشاءاللہ بالکل تیار ہیں تھوڑے کو ان سے کچے جی بس ہوں تیار ہوں منا لے جی صحیح تیار نہیں ہوں جی ہو گئے سارے کن یہ ہو گئے جی نیبو نیبو اس نیبو کی کوالٹی چیک کرو بہت اچھا نیبو ہے زبردست نیبو یہ ہو گیا جی بینگن بینگن بھی تیار ہے مرچ لگی ہوئی بینگن کا سبزی بھی ہے پلاٹ ہے تھوڑی بہت بیچی یہ بھی جی بوٹا کنویں ہوگی نمی پنیر لائی اتنے تھوڑی کچھ نمی پنیر بھی تیار ہوں گی پہ خالیاں بنا لیتے ہیں کچھ چیزیں خالیاں دے بیچ سبزیاں بیچ دیتی ہیں یہ ماحول ہے زبردست جی امید تکرین آج ویڈیو تم چنگی لگی سے اگر میری ویڈیو چنگی لگی ہے تو ہم چینل ضرور سبسکرائب کرے سو تو آج ویڈیو دے تھے اینڈ کریں دے پہنک کال انشاءاللہ اور ویڈیو نہ مل سو اللہ حافظ پاکستان زندہ